नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अव्वलु वल आखिरु व ज़ाहिरु व बातिनु युह्यी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब रब्बि इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चलें आज ही हमारी सूरह मुम्तहिना का जो है वो स्टार्ट करते हैं हम और इसकी तिलावत लगाते हैं। يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. अच्छा जी ये सूरतुल मुम्तहिना। अब इसका मुम्तहिना जब वर्ड होगा तो इसका मतलब ये होता है इम्तिहान, और मुम्तहिना भी कह सकते हैं जिसका मतलब है कि इम्तिहान लेने वाली। तो दोनों मतलबों में इसका इस्तेमाल हो जाता है। और इसका जो सेंट्रल थीम है सूरत का, उसमें ये है कि काफ़िर रिश्तेदारों की मोहब्बत से ईमान को ख़तरा। तो ये मोहब्बतों का जहाद हो गया कि ज़ाहिर बात है जब रिश्तेदार आपके अगर मुसलमान नहीं हैं तो उससे फिर कोई ना कोई इंक्लिनेशन होती है, या क्या इंसान की सोच में फ़र्क भी आ सकता है, तो उसके लिए मोहब्बतों का इम्तिहान है इसमें। और जो इसका ज़माना नज़ूल है फ़तह मक्का से पहले यानी 8 हिजरी में हुआ था। और जो स्टाइल इसका वो वही माइग्रेटरी मुहाजराना है। मुहाजराना का स्टाइल हमने पहले भी पढ़ा था। ऐसा होता है कि जिसमें दो टोक बात की जाती है कि आपके पास ऑप्शन नहीं है, बस अब आपने यही करना है, या ये आर या पार। अच्छा, जो इसके अंदर सब टॉपिक्स हैं, वो सबसे पहले तो इसमें थोड़ा-सा इस्लामी रियासत से वफ़ादारी के मुतालिक हमें बताया जाएगा कि क्या उसलूब है उसके, और फिर इस्लामी हुकूमत की जो है वो फ़ॉरेन पॉलिसी क्या होगी, उसके मुतालिक हमें कुछ बातें मिलेंगी। और तीसरा इसमें बताया जाएगा कि औरतों को जो शहरियत की जो कवानीन हैं, वो क्या-क्या थे, किस तरह वो जो थी सिटीज़नशिप उनको मिलती थी मदीना की, और फिर लास्ट में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का उसवा हसना इख्तियार करने की इसमें ताकीद की गई है। पिछली सूरत के साथ इसका रब्त देख लेते हैं। जो पिछली सूरत थी उसमें अल्लाह के अस्माए हुस्ना पे पिछली सूरत ख़त्म हुई थी। हमने बड़े खूबसूरत नाम पढ़े थे जो मुसलसल आ रहे थे, और इस सूरत में ईमान के अमली तकाज़े बयान किए जा रहे हैं कि क्या चीज़ें हैं जिससे इंसान को जो है वो ईमान जिस जो है करने के लिए क्या-क्या चीज़ें उसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करनी है। अब जो पहली आया है उसका तर्जुमा पढ़ते हैं कि ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम मेरी राह में जिहाद करने के लिए और मेरी रज़ा जोई की खातिर वतन छोड़कर घरों से निकले हो, तो मेरे और अपने दुश्मनों को दोस्त ना बनाओ। तुम उनके साथ दोस्ती की तरह डालते हो, हालांकि जो हक तुम्हारे पास आया है उसको मानने से वो इनकार कर चुके हैं। और उनकी रविश ये है कि रसूल को खुद तुमको सिर्फ इस कसूर पर जलावतन करते हैं कि तुम अपने रब अल्लाह पर ईमान लाए हो। तुम छुपाकर उनको दोस्ताना पैगाम भेजते हो, हालांकि जो कुछ तुम छुपा कर करते हो और जो अलानिया करते हो, हर चीज़ को मैं खूब जानता हूँ। जो शख्स भी तुम में से ऐसा करे, वो यकीनन राह रास्त से भटक गया है। अच्छा, अब थोड़ा-सा इसका जो है वो जो है ना वो पस मंज़र देख लेते हैं कि क्या बात की गई है। पहले तो इसमें कहा गया है कि जिहाद की तलक़ीन है कि जो है वो जिहाद किया जाए, और फिर ये कहा गया है कि जो लोग यानी जो मक्का में रह गए हैं, जिन लोगों की खातिर वतन छोड़कर आए हैं, तो वो दुश्मन जो वो अपने दुश्मनों को, जो वहाँ जो लोग हैं मक्का में जो मुसलमान नहीं हुए, वो अभी तुम्हारे दुश्मन ही हैं, उनको अपना दोस्त ना समझो।
اور یہ مت समझो कि वो लोग जो हैं वो किसी तरह तुम्हारा साथ देंगे। अच्छा पस मंज़र इसका जो है ना वो पढ़ते हैं तो आपको थोड़ी ये तमाम बात जो है ना ज़रा अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। सैयदना हातिम बिन अबू बलता जो रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में जो आयतें आई हुई ना तो इसमें वाक़या ये हुआ कि हातिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो थे ना ये महाजिरीन में से और बदर की लड़ाई में भी जो था इन्होंने हिस्सा लिया था मुसलमानों के साथ और आपके लेकिन आपकी जो बाल बच्चे और मौल और दौलत थे ना वो मक्का में ही रह गए थे। आप खुद से ये ना कुरैश नहीं थे। सिर्फ़ ये था कि सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हलीफ़ थे, तो इस वजह से उन्हें मक्का में जो था ना अमन हासिल था। अब जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आ गए, तो ये भी अहले मक्का से ऐहद तोड़ के आप जो थे वो मदीना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आ गए। लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का का जो है वो इरादा किया था, तो वो बहुत-बहुत खुफ़िया बात थी। और वो बहुत ज़्यादा जो था ना, वो ऐसा सीक्रेट था जो आप नहीं निकालना चाहते थे क्योंकि आपकी प्लानिंग ही यही थी, जंग की प्लानिंग यही थी कि आप खामोशी से जाएँगे और वहाँ पर अटैक करेंगे ताकि कोई जो है वो जंग का मैदान ना बने, खून-रेज़ी ना हो, ये आप नहीं चाहते थे। तो इसलिए बहुत ही जो है ना बात राज़ में रखी गई थी। अब ये बात तो ऐसी थी कि किसी को ना निकलनी चाहिए थी, लेकिन क्या हुआ कि जो ये हातिम बिन अबू बलता थे ना, इनके अब क्योंकि कोई कुरैश में से ये नहीं थे, बाहर से आए थे और इनके जो ख़ानदान वाले वहाँ थे, तो इन्होंने कहा ये ना हो कि कुरैश वाले जो हैं वो मेरे ख़ानदान वालों को कोई नुकसान पहुँचाएँ। अब ये बिल्कुल एक बेसिक सा जज़्बा था अपने घरवालों से मोहब्बत का जज़्बा था, ठीक है? तो इस इरादे से तो उन्होंने कहा ये मैं ऐसा करता हूँ कि मैं ये पैगाम भिजवा देता हूँ कुरैशों को कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो हमले की तैयारी कर रहे हैं और लेकिन और फिर इस बात के बदले में कि वो आपके घरवालों की सलामती का कुरैश जो हैं वो गारंटी दे दें। अब ये गलती आपसे हुई और ये आपने किया लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो अल्लाह सुब्हाना तआला ने बता दिया और आप इसी तरह मसनद अहमद में है कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला और ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो थे ना, उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलवाया और उन्हें फ़ौरन कूच करवाया कि तुम जाओ और देखो कि कोई एक खातून के हाथ ना आपने जो एक लेटर था वो दे दिया। अब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि रास्ते में ही होंगी, उनको पकड़ो जाके। अब वो वहाँ गए तो उन्होंने कहा काफ़ी मज़बूत, लंबी-चौड़ी खातून जो थीं, वो खातून के पास अब तीनों जो थे वो घोड़ों पे सवार गए भागे-भागे और वहाँ जाके रोज़ा खाना में गए और फिर वहाँ पर वो खातून जो थीं वो खाना-वाना खा रही थीं। उन्होंने वहाँ जाके उन्हें कहा कि तुम्हारे पास जो भी ख़त है वो हमें हमारे हवाले कर दो। लेकिन उन्होंने तो इनकार कर दिया, वो खातून ने इनकार कर दिया कि मेरे पास तो कुछ नहीं है। और तुम जो चाहो मेरी तलाशी कर लो। अब बड़ा वो सिटपटाए और बड़ी वो जो थी ना उसने कहा कि खोल लो, लेकिन बहरहाल फिर क्या हुआ कि उन्हें पता चल गया कि उसकी चुटिया के अंदर उसने खत छुपाया हुआ था। आपने वो चुटिया खुलवाई और उसके अंदर से खत मिल गया। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो हातिब को रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बुलाया और कहा कि ये क्या तुमने हरकत की? तो फिर जैसे इधर हातिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया या रसूलल्लाह जल्दी ना कीजिए, मेरी भी सुन लें। फिर उन्होंने कहा मैं कुरैशियों से मिला हुआ नहीं हूँ, मैं खुद कुरैशियों में से हूँ ही नहीं, तो मैं कुरैशियों से कैसे मिल जाऊँ? कुरैशियों से कैसे मिलूँगा? तो आपने ये भी बताया कि आपके ईमान के साथ मैंने हिजरत की, मुहाजिरीन में से था, लेकिन मेरे बाल-बच्चे तो मक्का में रह गए थे और मेरा कोई रिश्तेदार वहाँ नहीं है जो उनकी हिफ़ाज़त करता और मैं चाहता था कि कुरैशियों के साथ हुस्न सलूक करूँ जिससे मेरे बाल-बच्चे जो हैं हिफ़ाज़त में आ जाएँ और इस तरह वो उनका नस्ब जो है वो बच जाए और उन्होंने कहा मेरा एहसान की वज़ह से ये मेरा जो है ना उनसे ताल्लुक हो जाए कि मैंने उन पे एहसान किया इबादत की। अब या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने कोई कुफ़र नहीं किया, ना अपने दीन से मुर्तद हुआ हूँ, ना इस्लाम के बाद कुफ़र से राज़ी हुआ, बस इस ख़त की वज़ह से सिर्फ़ अपने बच्चों की हिफ़ाज़त का ये ज़िम्मा था। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगों तुम में से जो वाक़या हातिब बयान करते हैं वो बिल्कुल हरफ ब हरफ सच्चा है। वो अपने नफ़ा की खातिर एक गलती कर बैठे हैं कि ना मुसलमानों को नुकसान पहुँचाना था, ना कुफ़ार की मदद करना था इनके पेश नज़र। तो अब फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो उस मौके पे मौजूद थे, वो क्या करते? हज़रत उमर का तो हमें पता है कि वो तो उनको तो ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई, तो उन्होंने तो फ़ौरन कहा कि या रसूल अल्लाह, मैं इस मुनाफ़िक की गर्दन उड़ा दूँगा। तो हज़रत उमर ने तो यही कहा, मैं तो इनका सज़ा होनी चाहिए, इनकी गर्दन उड़ा दें। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए ना लीडर है ना, उन्होंने फ़ौरन जो हर चीज़ को एक तरीके से लेके जाना है, फ़ौरन किसी ने कोई बात कह दी तो उसके ऊपर नहीं जाना, ठंडे दिल से सोचना है, ठंडे दिमाग से सोचना है कि बदरी साहबियाँ, बदरी साहबियों की तो बहुत जो इज़्ज़त और एहतराम थी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा हुआ है कि उनके तमाम गुनाह माफ़ हैं। तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम्हें क्या मालूम नहीं कि ये बदरी साहबी हैं और बदर वालों पे अल्लाह ताला ने झाँका और फरमाया कि जो चाहो अमल करो मैंने तुम्हें बख्श दिया। और ये रिवायत भी बहुत सी हदीसों में और सही बुखारी 4274 में। तो बहरहाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको माफ़ फरमा दिया, बहुत जो था वो उनसे बड़ी गलती हुई थी और कहीं ना इमेजिन करें वो ख़त पहुँच जाता, तो क्या
क़यामत बर्पा होती, कितनी खूनरेज़ी होती, और जो सारा प्लान था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो जो है ना वो कि खूनरेज़ी ना हो, तो उसके ख़त्म होने का अंदेशा था। बहरहाल नबी स अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मदद फ़रमाई, ज़ जिब्रील अलैहिस्सलाम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया, तो इस तरह ये जो चीज़ थी, ये टल गई। अब इस सारी बात के बाद जब ये हम पढ़ते हैं ना इस आया का मतलब, तो हमें समझ में आता है कि अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि जो लोग ईमान लाए हैं, तुम मेरी राह में जिहाद करते हो और मेरी रज़ाजोई के लिए वतन को से छोड़कर आए हो, तो अब अपने दुश्मनों को दोस्त मत समझो। क्योंकि उन्होंने कुरैश को दोस्त समझा और ये समझा कि वो घरवालों का ख़्याल रखेंगे। हालाँकि होना क्या था कि कुरैश ने ख़त से ख़बर भी मिल जानी थी, और घरवालों को फिर भी उन्होंने जो है ना कोई प्रोटेक्शन नहीं देनी थी। तो ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि जो ये रविश इख्तियार करेगा कि रसूल को और खुद को सिर्फ जला वतन करते, तो अपने रब और अल्लाह पर ईमान लाए, कि अल्लाह पर ईमान लाओ, अल्लाह के ऊपर भरोसा रखो, अल्लाह पे तवक्का रखो, और तुम छुप कर उनको दोस्ताना पैगाम भेजते हो, ये वाली बात। हालांकि जो कुछ तुम छुपा रहे हो, जो लानिया कह रहे हो, मैं हर चीज़ से खूब वाकिफ हूँ। तो देखिए ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब कुरान में जिक्र करते थे कि जिक्र आता है कि मैं हर खुली बात को और हर छुपी बात को जानता हूँ, तो सहाबा का कैसा ईमान पक्का होता होगा ना, जब सामने-सामने वो बातें हो जाती होंगी। जैसे हमने पहले पढ़ा था कि किस्सा हज़रत खौला बिन्ते सलमा ने जब जो है वो शिकायत की, तो कैसे फटाफट कुरान की आयत नाज़िल हुई, और उससे जो है वो जो है वो अहकामात आ गए। तो वो कैसी उनको यकीन होता होगा ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा मैं तो सब जानता हूँ, और कैसे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उनको बताया। बहरहाल इस तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि जो शख्स तुम में से ऐसा करे, यकीनन वो राह रास्त से भटक गया है, कि गलती उनसे हो गई है, और अब फिर क्या होगा, गलती की तो फिर माफ़ी माँगनी पड़ेगी अल्लाह ताला से। अच्छा, आया 2 है, उनका रवैया तो ये है कि अगर तुम पर काबू पा जाएँ, तो तुम्हारे साथ दुश्मनी करें, और हाथ और ज़ुबान से तुम्हें आज़ार दें। वो तो ये चाहते हैं कि तुम किसी तरह काफ़िर हो जाओ। तो अब बताया कि दुश्मनों से अगर तुम दोस्ती करोगे, तो वो तो तुम्हें हर लिहाज से नुकसान ही पहुँचाएँगे, हाथ से भी नुकसान पहुँचाएँगे, और तुम्हें तकलीफ भी देंगे, और उनकी तो हद्दुल विशाल सबसे ज़्यादा कोशिश क्या है कि सबसे बड़ी दुश्मनी क्या होगी कि तुम काफ़िर ही बन जाओ। ठीक है? और बिल्कुल इसी तरह हमने जो है वो ज़िक्र किया था कि हर बार कोई ना कोई बात करते थे, फिर उससे मुकर जाते थे। कोई बात करते थे, मुकर जाते थे। हज़रत उमर और हज़रत अय्याश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ भी ऐसे ही था कि हज़रत अय्याश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की माँ के मुतल्लिक मुख़्तलिफ़ बातें करके उनको बुला-पुसला के चले गए। यहाँ तक कि माँ का कोई भी ऐसा जो था वो बातें जो उन्होंने माँ के खिलाफ की थी कि वो बड़ी बीमार हैं, परेशान हैं, धूप में खड़ी हैं, खाना नहीं खा रही हैं, ऐसी कोई भी बात नहीं थी। बहरहाल उनका क्या कहा है कि उनका असल नियत क्या है कि तुम अपने दीन से ही फिर जाओ। आया 3 में फिर आया कि क़यामत के दिन ना तुम्हारी रिश्तेदारियाँ किसी काम आएँगी, ना तुम्हारी औलाद। उस रोज़ अल्लाह तुम्हारे दरमियान जुदाई डाल देगा, और वो ही तुम्हारे अमाल का देखने वाला है। तो अब लेसन सबसे बड़ा लेसन क्या मिला कि हमें जो है माफ़ी, पहली चीज़ क्या? माफ़ी। दूसरी चीज़ क्या? कि जो भी हमारे रिश्तेदार हैं, जिनकी वजह से हम आज कोई काम नहीं कर रहे, या आज उनकी मोहब्बत में, या जो हमारी औलाद है, जिसकी मोहब्बत में शायद हम आज दीन से दूर हैं, वो क्या होगा? क़यामत के दिन तमाम रिश्ते टूट जाएँगे। उस दिन जुदाई जो है ना वो हो जाएगी, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कह दिया कोई काम नहीं आएगा, ना रिश्तेदारियाँ, ना औलाद। तो अगर औलाद के लिए या अपनी रिश्तेदारी की वजह से, किसी भी रिश्ते की वजह से अगर हमने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म की खिलाफ वर्जी की, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानी, तो फिर क्या होगा? क़यामत में हमें उसका भुगतना पड़ेगा। तो पहले माफ़ी, माफ़ी के बाद ये बात पॉइंट लेना कि रिश्तेदार मोहब्बत, यानी मोहब्बतों का इम्तिहान है ना, कि रिश्तेदारी और औलाद की मोहब्बत में हम अल्लाह की राह से ना हट जाएँ। और फिर क्या है कि आखिरी चीज़ क्या है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानें। देखें उहद में भी तो ऐसा ही हुआ था ना, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि तुम लोगों ने ऊपर से नहीं उतरना, और फिर जब उतर गए ऊपर से मुसलमान, तो फिर क्या हुआ कि फिर जंग हार गए। तो हमारा तीसरा लेसन है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात को हमने अमल करना है, और हर बात को अपनी ज़िंदगी में शामिल करना है। ठीक है? अच्छा जी, आया 4 आई कि तुम लोगों के लिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उसके साथियों में एक अच्छा नमूना है कि उन्होंने अपनी कौम से साफ कह दिया, हम तुमसे और तुम्हारे उन माबूदों से जिनको तुम खुदा को छोड़कर पूजते हो, कतई बेजार हैं। हमने तुमसे कुफ़र किया, और हमारे और तुम्हारे दरमियान हमेशा के लिए अदावत हो गई और बैर पड़ गया, जब तक तुम अल्लाह वाहिद पर ईमान ना लाओ।
مگر ابراہیم علیہ السلام کا اپنے باپ سے کہنا اس سے مستثنیٰ ہے کہ میں آپ کے لیے مغفرت کی درخواست ضرور کروں گا، اور اللہ سے آپ کے لیے کچھ حاصل کر لینا میرے بس میں نہیں ہے۔ اور ابراہیم علیہ السلام اور اصحاب ابراہیم کی دعا یہ تھی کہ اے ہمارے رب، تیرے ہی اوپر ہم نے بھروسہ کیا اور تیری ہی طرف ہم نے رجوع کیا اور تیرے ہی حضور ہمیں پلٹنا ہے۔ تو اب جب محبتوں کے امتحان کی بات آئے گی تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر نہ آئے؟ کیونکہ ان کے اوپر تو محبتوں کے امتحان آئے تھے۔ تو پہلی بات وہی کہہ دی کہ جب ان کے والد نہیں مان رہے تھے، جب خلیل اللہ کو پتہ چلا، اور یہ خلیل اللہ کی ایک خطا تھی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کر دیا، خلیل اللہ کی خطا کا پتہ چل گیا کہ ان کو بھی کہہ دیا کہ تم اپنے والد کے لیے مغفرت کی دعا اب نہیں مانگو۔ جب تک وہ زندہ تھے، حیات تھے، تو ان کے لیے ہدایت کی دعا مانگ سکتے ہیں، فرض کی، لیکن ایک دفعہ ان کی وہ کفر پہ ان کی وفات ہو گئی، اب ان کے لیے مغفرت کی دعا نہیں مانگ سکتے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہیں منع کر دیا تھا۔ تو ان کے محبت کا امتحان تھا، ان کے والد نے ان کی بات نہیں مانی، انہوں نے کہا کہ تم آپ ان معبودوں کو چھوڑ دیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ ایمان لے آئیں، بہت ان سے کہا اللہ واحد کو مان جائیں، ایمان لے آئیں، لیکن وہ نہیں مانے۔ اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بعد میں جب ان کی وفات کے بعد کہہ دیا کہ اب تم ان کے لیے مغفرت کی دعا نہ مانگو، تو بہت بڑا امتحان تھا۔ اور جو ان کے لیے آیا تو انہوں نے اس امتحان کے لیے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو ہے وہ بات اسی کو ترجیح دی اور اس بات کو مانا، اور پھر بڑی خوبصورت دعا ہے۔ ہم بھی جو ہے وہ دعا اپنی ضرور گھر میں مانگے اپنے گھر والوں کے لیے، اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ جو اچھا طرز عمل کرنے کے لیے، یا کبھی آپس میں کوئی بات ہو جاتی ہے تو اس کے لیے کہ ہمارا جو ہے وہ بات جو ہے وہ رشتہ داروں کے ساتھ یہ سب کے ساتھ اچھا سلوک رہے، تو یہی ہے ربنا علیک توکلنا و علیک انبنا و علیک المصیر۔ کیا کہا کہ اے ہمارے رب، تیرے ہی اوپر ہم نے بھروسہ کیا اور تیری طرف ہم نے رجوع کیا اور تیرے ہی حضور ہمیں پلٹنا ہے۔ اور پھر دعا کنٹینیو ہوتی ہے کہ ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا واغفر لنا ربنا انک انت العزیز الحکیم، کہ اے ہمارے رب ہمیں کافروں کے لیے فتنہ نہ بنا دے، اور اے ہمارے رب ہمارے قصوروں سے درگزر فرما، بے شک تو بڑا ہی زبردست اور دانا ہے۔ تو بہت بہت یہ دعا مانگے، کوئی غلطی ہو جائے ہم سے تو ضرور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ ہمیں اس امتحان میں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نکال دے۔ اچھا، اور پھر نبی سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے اسوہ حسنہ ہے، اس کا ذکر ہے آیت 6 میں، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِيهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، کہ انہی لوگوں کے طرز عمل میں تمہارے لیے اور ہر اس شخص کے لیے اچھا نمونہ ہے جو اللہ اور روز آخر کا امیدوار ہو، اس سے کوئی منحرف ہو تو اللہ بے نیاز اور اپنی ذات میں آپ محمود ہے۔ کہ کیا کہہ دیا کہ ابھی ابراہیم علیہ السلام کی اگزامپل بھی لے لو کہ ان کے لیے بھی آئی مشکل، تو جو غلطی ہو گئی ان سے، ان بدری صحابی سے بھی اپنی محبتوں کے امتحان میں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ محبتوں کے امتحان نبیوں کو آئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آئے، لیکن کیا طرز عمل کیا؟ سب سے بہترین اسوہ حسنہ کیا رکھا انہوں نے؟ کہ اللہ تعالیٰ سے روز آخر کی امیدوار رکھی، اللہ تعالیٰ سے منحرف نہیں ہوئے، اپنی ذات کو آگے نہیں رکھا، اور اللہ تعالیٰ کی محبت کو آگے رکھا۔ تو کہا کہ جو ہے وہ آپ تو خود آپ محمود ہیں، تو انہی کے نقش قدم پہ چلو، انہی کے اوپر جاؤ، اور کسی بھی محبت کو اس آڑے میں آنے نہ دو کہ اللہ کے حکم کو جو ہے وہ اگنور کرتے ہیں۔ والدین کا حکم ماننے کا جو ہے وہ بہت بہت حکم ہے، سوائے اس کے جو اللہ کے حکم کے اگینسٹ ہو۔ تو اسی طرح اولاد کی محبت، تو شوہر کی محبت، اولاد کی محبت، ماں باپ کی محبت، سب ان کی محبت میں ہم کچھ ایسا نہیں کر سکتے جو ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کے اگینسٹ بات ہو۔ تو ابھی ہمارے کیا ہوتا ہے، بہت سارا جو ہمیں ایکسکیوز ملتا ہے، وہ کئی دفعہ ملتا ہے نا کہ میرے ہسبینڈ کو پسند نہیں ہے، بہت سی جو ہے وہ لیڈیز یہ ایکسکیوز دیتی ہیں کہ ایکچولی میرے ہسبینڈ پسند نہیں کرتے۔ کچھ ایسی ہوتی ہیں جو کہتی ہیں کہ جی ہم پہلے بہت زیادہ تھے دینی اور کور کرتے تھے، حجاب کرتے تھے، پھر ہماری شادی ہوئی، پھر لیکن جو ہمارے ہسبینڈ تھے وہ ذرا اوپن مائنڈیڈ تھے، ان کو پسند نہیں تھا میرا حجاب لینا، تو پھر آہستہ آہستہ وہ چاہتے تھے کہ میں ادھر اسی طرح ہوں جیسے اور لوگوں کے، اس طرح میں چینج کروں اپنے آپ کو، یعنی ویسٹرن سٹائل اختیار کروں، اگر آپ ادھر باہر رہتے ہیں کینیڈا امریکہ میں تو اس طرح کا سٹائل اختیار کروں، تو پھر آہستہ آہستہ میں نے اپنے آپ کو چینج کر لیا۔ تو پھر لیکن کیا کہا؟ یہ تو محبت کا امتحان ہو گیا تھا نا، پریشانی کا امتحان، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ تم نہیں کر سکتے ہو، بالکل یہ ایکسکیوز مانا ہی نہیں جائے گا۔ اگر کسی نے یہ ایکسکیوز دیا کہ میں نے والدین کی وجہ سے یا اولاد کی وجہ سے یا شوہر کی وجہ سے میں نے ایسا نہیں کیا یا کوئی بھی حکم نہیں مانا، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ ایکسکیوز
نہیں ایکسیپٹیبل ہوگا۔ آیا 7 ہے بعید نہیں کہ اللہ کچھ کبھی تمہارے ان لوگوں کے درمیان محبت ڈال دے جن سے آج تم نے دشمنی مول لی ہے، اللہ بڑی قدرت رکھتا ہے اور غفور و رحیم ہے۔ اب کیا ہوا کہ محبتوں کے امتحان میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تو ان کے دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے۔ تو جیسے اب کیا اگزامپلز ہیں، جیسے خالد بن ولید تھے، کیسے احد میں آئے تھے، انہوں نے اٹیک کیا، پھر بعد میں کیا ہوا کہ وہ مسلمان ہو گئے اور کتنی فتوحات مسلمانوں کی ہوئی خالد بن ولید کے ہاتھ سے۔ اسی طرح حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھیں اور ان کے جو شوہر تھے ابو العاص، وہ ان کو چھوڑ کے مدینہ آ گئی تھیں، اور ابو عاص جو تھے وہ بہت شدید محبت کرتے تھے حضرت زینب سے، اور پھر کیا ہوا کہ ان کی محبت میں پھر ان سے رہا نہیں گیا، اور پھر کیا ہوا، انہوں نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ صحیح ہے؟ تو اس لیے یہ جو ورڈ ہے نا یہاں پر بین الذین آدیتہم، یعنی جس سے تم نے دشمنی کر رکھی ہے، یہ کس کو کہا گیا دشمنی کر رہی ہے؟ یہ صحابہ سے کہا گیا ہے کہ تم نے دشمنی کی، یعنی کہ کہا کیا جا رہا ہے کہ تم بدل گئے ہو، کہ صحابہ سے کہا جا رہا ہے کہ تم بدلے ہو، وہ نہیں بدلے، یعنی کہ کہنے کی مراد یہ ہے کہ پہلے سارے اکٹھے رہتے تھے، جیسے حضرت زینب ہیں، ان کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیٹی تھی، ان کے شوہر تھے ابو العاص، تو ابو العاص جو تھے انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا، حضرت زینب نے اسلام قبول کر لیا، تو چینج کون ہوا؟ حضرت زینب چینج ہوئی نا۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سمجھا رہے ہیں وہ بین الذین آدیتہم کی دشمنی تو تم نے سٹارٹ کی ہے نا، چینج تو تم لے کر آئے ہو نا، تو تبدیلی تو تم نے کی ہے۔ اب اگر وہ تم سے ریاکٹ کر رہے ہیں یا تمہیں کچھ کہہ رہے ہیں تو ان کا قصور اتنا نہیں ہے۔ Give them some time, be patient with them, be polite with them، یعنی کہ جب اگر ہمارے خاندان میں سے اگر ہم بدلتے ہیں اور ہمیں کوئی خاندان والا کہتا ہے کہ آپ ایسے کیوں کر رہے ہو، یا کیا ضرورت ہے اتنا زیادہ اپنے آپ کو پریشان کرنے کی، اتنا کیوں ہلکان ہو رہے ہو اسلام کے پیچھے، اتنا بھی مذہب سخت نہیں، کبھی کوئی ایسی بات کہتا ہے تو وہ اب ہمیں ان کے ساتھ پیشنٹ ہونا ہے، آرام آرام سے ان کو بتانا ہے، آرام آرام سے، کیونکہ ہم بدلے ہیں نا، وہ تو نہیں بدلے، وہ تو ادھر ہی ہے، تو ان کو ہم نے اپنی طرف آرام سے اور پیار سے لانا ہے۔ تو یہ بتایا جا رہا ہے، دیکھیں سبحان اللہ کس قدر پریگمیٹک ہمارا ریلیجن ہے نا، کہ ہم نے یہ نہیں کہا جاتا کہ ان کو قصور دیا، کیا ورڈ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یوز کیا کہ تم بدلے ہو، پیشنس رکھو، ایمان رکھو، وہ تمہاری طرف آ جائیں گے۔ تو پھر وہی ہوا، خالد بن ولید بھی مسلمان ہو گئے، ابو سفیان بھی مسلمان ہو گئے، ان کے شوہر ابو العاص بھی مسلمان ہو گئے، تو کتنی اس میں سے خیر نکلی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک دم ان سب کو نہیں کہا، ان میں سے خیر نکلی، بہت سے تھے جن میں سے بھی خیر نکلنی تھی۔ پھر آیا 8 ہے، اللہ تمہیں اس بات سے نہیں روکتا کہ تم لوگوں کے ساتھ نیکی اور انصاف کا برتاؤ کرو، جنہوں نے دین کے معاملے میں تم سے جنگ نہیں کی اور تمہیں تمہارے گھروں سے نہیں نکالا، اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ تو پھر اب کیا کہا کہ دیکھیں نا، کافر دو طرح کے تھے، ایک تو حربی کافر یعنی کہ جو کمبیٹ وغیرہ کرتے تھے نا ہتھیار کے ساتھ جنہوں نے جنگ کی، اور ایک غیر حربی کافر یعنی جو مسالم ان کو بولتے ہیں، یعنی نان کمبیٹ، جنہوں نے کمبیٹ نہیں کیا۔ تو وہ ایسے تھے لیو اور لیٹ دم لیو، یعنی کہ وہ صحابہ کے ایسے رشتہ دار تھے جو ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے تھے، انصاف کا معاملہ کرتے تھے۔ تو اس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا اگر وہ تمہارے ساتھ کھل کے تم سے دشمنی نہیں کر رہے تو تم بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، تم بھی ان کے ساتھ نیک نیتی کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو انصاف کرنے کو پسند کرتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی نے ریشمی لباس دیا تھا تو آپ نے وہ اپنے بھائی کو گفٹ کر دیا جو بھی اسلام نہیں لے کر آیا تھا۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے کہا تو یہ اچھی بات ہے کہ تم ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرو، کیونکہ انہوں نے بھی تمہارے ساتھ ایسے دشمنی نہیں کی۔ اور آیا 9 ہے، وہ تمہیں جس بات سے روکتا ہے وہ تو یہ ہے کہ تم ان لوگوں سے دوستی کرو جنہوں نے تم سے دین کے معاملے میں جنگ کی ہے اور تمہیں تمہارے گھروں سے نکالا ہے اور تمہارے اخراج میں ایک دوسرے کی مدد کی ہے، ان سے جو لوگ دوستی کریں گے وہی ظالم ہے۔ تو اب کیا کہا کہ یہ جو کمبیٹو والے ہیں نا، جو کمبیٹ کر رہے ہیں، جنہوں نے جنگ کیا ہے، اور جنہوں نے اتنا تنگ کیا، اتنا تنگ کیا کہ تم لوگ گھروں سے نکل گئے، ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا پلان بنا لیا اور ایسے سارے اکٹھے ہو گئے، مل گئے، تو ان سے جو ہے نا محارب سے دوستی نہیں کرنے۔ دیکھیں نا اتنا ٹربولنٹ وقت تھا کہ کچھ ہاسٹائل تھے، کچھ نان ہاسٹائل قبائل تھے، تو ایک سٹیٹ آف وار تھی۔ تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ایک ہی لاٹھی سے سب کو نہیں ہانکنا، کہ ہر کسی کے ساتھ ایک ہی رویہ نہیں رکھنا، جو تمہارے ساتھ اچھا ہے تم اچھا رہو اور ان کو بلاؤ اپنے دین کی طرف، اور کوئی اگر اتنا کمبیٹ کرتا ہے تم سے، اتنا جنگ کے حد تک آتا ہے اور اتنی دشمنی کر رہا ہے، تو پھر تم ان سے دوستی نہ کرو، کیونکہ اگر تم ان سے دوستی کرو گے جو اللہ کے خلاف اس طرح جنہوں نے ہتھیار اٹھائے، تو پھر وہی لوگ کیا ہوں گے؟ ظالم ہوں گے، رانگ ڈوئرز ہوں گے، کہ وہ چیز ہم نہیں کر سکتے۔ پھر آیا 10 ہے کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جو اب یہ وہ عورتوں کا آ گیا کہ جو ریفیوجیز ہوتے ہیں یا جو عورتیں ہجرت کر کے آتی تھی تو ان کے لیے کیا احکامات تھے، جو میں نے کہا نا کہ ابھی سٹیزن شپ ان کو ملے گی تو کیا احکامات ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب عورتیں ہجرت کر کے تمہارے پاس آئیں تو ان کے مومن ہونے کی جانچ پڑتال کر لو، ان کے ایمان کی حقیقت اللہ ہی بہتر جانتا ہے، پھر جب تمہیں معلوم ہو جائے کہ وہ مومن ہیں تو انہیں کفار کی طرف واپس نہ کرو،
نہ وہ کفار کے لیے حلال ہیں، نہ کفار ان کے لیے حلال ہیں۔ ان کے کافر شوہروں نے جو مہر ان کو دیے ہیں وہ انہیں پھیر دو اور ان سے نکاح کر لینے میں تم پر کوئی گناہ نہیں، جبکہ تم ان کے مہر ان کو ادا کر دو۔ اور تم خود بھی کافر عورتوں کو اپنے نکاح میں روکے نہ رہو۔ جو مہر تم نے اپنی کافر بیویوں کو دے دیے تھے وہ تم واپس مانگ لو، اور جو مہر کافروں نے اپنی مسلمان بیویوں کو دے دیے تھے انہیں وہ واپس مانگ لے۔ یہ اللہ کا حکم ہے، وہ تمہارے درمیان فیصلہ کرتا ہے، اور اللہ علیم و حکیم ہے۔ اب کس قدر امپورٹنٹ باتیں ہیں نا، دیکھیں مہر کس قدر امپورٹنٹ ہے۔ ہمارے یہاں تو کیا ہوتا ہے کہ شادی پہ لاکھوں کے زیور بن جائیں گے، لاکھوں کے کپڑے بن جائیں گے، مہر نہیں کوئی دے گا عورت کو، مہر کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے۔ اور کس قدر امپورٹنٹ یہ بات ہے کہ کیا کہا ہے، جو ریفیوجی عورتیں ہیں جو اصل میں آ گئی ہیں وہاں پر اور مومن عورتیں ہیں، اور ان کے ساتھ اب کیا ہے کہ جب وہ ہجرت کر کے آ گئی ہیں تو ظاہری بات ہے، اگر ان کا شوہر کافر تھا تو اس کے ساتھ تو نکاح ٹوٹ گیا۔ شروع میں تو جیسے ایسا حکم نہیں آیا تھا کہ جو نکاح ٹوٹے گا، لیکن پھر بعد میں آ گیا کہ اب وہ جو آ گئی ہیں تو جو کافر ہیں تو ان کا نکاح ٹوٹ جائے گا۔ اب جب نکاح ٹوٹ جائے گا تو پھر کیا ہوگا؟ تو جو عورتیں ہجرت کر کے آ گئی ہیں وہ ہو گئی ہیں مسلمان، جو ہسبینڈ ہے وہ ادھر ہی رہ گیا ہے، تو اب کیا ہوگا؟ مہر کا کیا بنے گا؟ وہ عورتیں تو خالی ہاتھ آئی ہیں۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انصاف دیکھیں کہ عورت ہجرت کر کے آ گئی ہے تو کہا کہ جو کافر شوہر ہے اس کو مہر واپس کرے۔ انصاف دیکھیں، کیا انصاف ہے اللہ تعالیٰ کا، کہا کہ اس کو مہر واپس کرو۔ یہ نہیں کہا کہ بس تم آ گئی ہو تو آ گئی ہو، وہ تو کافر ہیں، اتنا تنگ کرتے تھے، اتنا پریشان کرتے تھے تمہیں، اتنا انہوں نے برا حال کیا، تمہیں چھوڑ کے یہاں آنا پڑ گیا، کوئی ضرورت نہیں مہر دینے کی، نہیں، کہا حق ہے اس کا، مہر واپس کرو، کیونکہ تم نے نکاح توڑا ہے، تم مسلمان ہوئی ہو نا، تم چینج ہو کر آئی ہو، اب واپس کرنا پڑے گا مہر۔ اور وہ عورتیں تو جب ہجرت کر کے آئیں تو خالی ہاتھ آئی تھیں، کہاں سے دیتی مہر؟ تو کس نے دینا تھا وہ مہر؟ مال فے، جو ہم نے بھی پڑھا تھا نا، مال فے ہے، جو اللہ تعالیٰ نے وہ مال دیا مسلمانوں کو کہ یہ تو اللہ کی راہ میں بغیر لڑائی کی جنگ ہوئی ہے، تو اس میں تو سارا مال جو ہے حکومت کے پاس جائے گا، تو حکومت مہر دے گی۔ سبحان اللہ، اتنا سپورٹ کیا، اور پھر کیا کہا کہ اب ان کے نکاح ٹوٹ گئے تو اب جو نیا ہسبینڈ ان کو مسلمان ملے گا مدینہ میں تو وہ کیا کرے گا؟ پھر یہ نہیں کہا کہ اب تو یہ بہت غریب ہے مدینہ کے لوگ، تو اب یہ جب نیا نکاح کریں گے تو پھر مہر نہیں دیں گے، نہیں، مہر پھر بھی دینا ہے، اور پھر ان کو مہر کون دے گا؟ پھر حکومت دے گی۔ سبحان اللہ، کہ وہ اتنی عورت کی اہمیت ہے، یہ نہیں کہا کہ یہ تو اب آ گئی ہیں ایسے اور اس وقت تو حالات اتنے پتلے ہیں اور یہ بھی بڑی بات ہے ان سے کوئی شادی کر لے، نہیں، کہا کہ نہیں، شادی کرو، انکریج کیا، اس کو سپورٹ کرو اور مہر بھی دو، اب وہ مہر بھی حکومت دے گی۔ اور اسی طرح جو ہے وہ پوری انصاف کی بات کر کے کہا کہ جو بھی مومن عورتیں ہیں ان کا اس طرح سے مینج کیا جائے گا، اور جو ہسبینڈ ہیں ان کا بھی یہی ہے کہ اگر کوئی ہسبینڈ مسلمان ہو گیا ہے اور اس کی بیوی کافر ہے تو پھر کیا ہوگا کہ وہ بھی اس کو جو ہے وہ مہر اسی طرح ہی واپس کرے اور اسی طرح واپس مانگ لے۔ لیکن وہ کافر اگر مہر واپس نہیں کرتی، کہتی ہے میں نہیں دوں گی، تو بس خاموش رہیں گے، نہیں دیا نہیں دیا، لیکن جب نیا نکاح آئے گا تو پھر مہر دینا پڑے گا، جب مسلمان بیوی کریں گے تو پھر مہر دینا ہوگا۔ تو یہ اللہ کا حکم ہے، وہ تمہارے درمیان فیصلہ کرتا ہے۔ اس قدر انصاف کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ اس طرح کیا جائے گا۔ اب آیا 11 ہے، اور اگر تمہاری کافر بیویوں کے مہروں میں سے تمہیں کچھ کفار سے واپس نہ ملے، پھر وہی بات آ گئی کہ بیویاں اب کافر ہو گئیں تو اب وہ کہہ رہی ہیں ہم نہیں مہر دیں گے تمہیں واپس، اور پھر تمہاری نوبت آئے کہ جن لوگوں کی بیویاں ادھر رہ گئی ہیں ان کو اتنی رقم ادا کرو جو ان سے دیے ہوئے مہروں کے برابر ہو، اس خدا سے ڈرتے رہو جس پر تم ایمان لائے ہو۔ سبحان اللہ، پھر دیکھیں کہ اب نیا مہر دینا ہے تو پھر یہی کہا کہ اب جو جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ تھے نا، ان کی مشرک بیویوں کو انہوں نے طلاق دے دی تھی، وہ مکہ میں ہی رہ گئی تھی، دو تھی، جب یہ حکم آ گیا تو آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے اب میں تمہیں طلاق دے دی، اور اب جو ہے نا اب کیا ہوگا، تقوی کے ساتھ ان کو ان کی رقم دی جائے گی، ٹھیک ہے نا، تو کمپنسیٹ کیا جائے گا، تو حکومت کمپنسیٹ کرے گی، ٹھیک ہے، اور پھر یہی کہا کہ خدا سے ڈرتے رہو جس پر تم ایمان لائے ہو۔ اب آیت 12 آ گئی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تمہارے پاس مومن عورتیں بیعت کرنے کے لیے آئیں اور اس بات کا عہد کریں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں گی۔ اب یہ عورتوں کے بیعت کا ذکر آیا کہ جب عورتیں بیعت کریں گی تو کیسے بیعت کریں گی، تو کیا کیا ان کو جب سٹیزن شپ ان کو دینی ملے گی، جو آ گئی ہیں اب وہاں سے، تو کیسے آپ معلوم کریں گے؟ دیکھیں نا، یہ بڑا کیئرفل ہونا پڑتا ہے کہ یہ نہ ہونا کہ آپ جو عورتیں آ جائیں تو اس میں مخبر عورتیں بھی آ جائیں، اور ایسی عورتیں بھی آ جائیں جو لینے کے لیے آئی ہوں، اندر سے جو ہے وہ ان کا مقصد کوئی اور ہو۔ تو کیا کہا گیا کہ جب وہ تمہارے بیچ میں آ جائیں تو تم کیا کرو کہ ان سے تم جو ہو وہ بیعت لو، اور بیعت کن کن چیزوں پہ لینی ہے؟ پہلے یہ کہ اس بات کا عہد کریں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں گی،
फर्स्ट चीज़, पहली बात तौहीद, तौहीद, तौहीद। शिर्क नहीं करेंगी, तौहीद पर होंगी। और फिर ये है कि उन औरतों से पहले ही पूछा जाता था, उनसे कसम ले ली जाती थी। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि वो मोमिन औरतों से किस तरह बैत करते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? तो आपने कहा कि वो उनसे कसम ले लेते थे कि अल्लाह की कसम वो अपने शौहर से बेज़ार होकर नहीं आई, अल्लाह की कसम किसी जगह की तब्दीली के शौक में नहीं आई, या अल्लाह की कसम किसी और ग़र्ज़ से नहीं निकली, और अल्लाह की कसम सिर्फ़ अल्लाह और रसूल की मोहब्बत में निकली हैं। तो बस अल्लाह और रसूल की मोहब्बत में निकली हैं, तो ये कसम ले लेते थे, तो बस फिर पता चल जाता था कि अब ये मोमिन औरत है। और फिर उसके बाद पहला शर्त क्या की कि वो तौहीद के शिर्क नहीं करेंगी। उसके बाद क्या? चोरी ना करेंगी। सेकंड, अब करैक्टर बिल्डिंग स्टार्ट है, चोरी ना करेंगे। अब सोचिए किस किस्म का माशरा होगा, चोरी इतनी ज़्यादा इतनी वहाँ पर इनकलकेट की होगी कि फ़ौरन पहली बात कहा चोरी ना करेंगी, ज़िना ना करेंगी, थर्ड बात ज़िना ना करेंगी, और चौथी बात अपनी औलाद को कत्ल ना करेंगी। देखिए अब इनने ये जो बैत ली है ना, कहीं नहीं है नमाज़ नमाज़ पढ़ेंगी, रोज़ा रखेंगी, ज़कात देंगी, हज करेंगी, ये नहीं, ये बात नहीं है। ये बात की ही नहीं। सिर्फ़ करैक्टर बिल्डिंग है। तुम शिर्क नहीं करोगी, चोरी नहीं करोगी, ज़िना नहीं करोगी, औलाद को कत्ल नहीं करोगी, अपने हाथ-पाँव के आगे कोई बहतान खड़ा करके ना लाएँगी। इसका मतलब ये है, बहतान खड़ा करके घड़ के ना लाएँगी से मुराद ये है कि अगर आप कोई एक मियाँ-बीवी हैं और उस बीवी का कहीं और रिलेशनशिप है और उसका कोई बच्चा जो है वो दूसरे आदमी से हो गया, तो वो लाके अपने हस्बैंड से कह दे कि ये तुम्हारा बच्चा है। यानी कि प्रेग्नेंट हुई तो हस्बैंड से कह दे तुम्हारा बच्चा है, यानी किसी और की औलाद को हस्बैंड के ऊपर कर देना। तो ये है वो बहतान का ज़िक्र। और किसी अम्र मारूफ में तुम्हारी नाफ़रमानी ना करेंगी, यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अम्र मारूफ का मतलब क्या है कि शरीयत की खिलाफ वर्ज़ी नहीं करेंगी। शरीयत का कोई भी हुक्म आएगा तो नाफ़रमानी नहीं करेंगी। वालिदैन, शौहर, औलाद कुछ भी हो, सबसे मज़बूत बात क्या है कि अल्लाह सुब्हाना तआला का कहना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना, किसी भी शरीयत के हुक्म को इनकार नहीं करेंगी। तो इनसे बैत ले लो और इनके हक में अल्लाह से दुआए मग़फ़िरत करो, यकीनन अल्लाह दरगुज़र फ़रमाने वाला और रहम फ़रमाने वाला है। तो देखें अब इसके अलावा जो है हमने जो और अहादीस में हमें मिलता है, तो उसमें 2 बातें जो है ना वो और भी मिलती हैं। वो ये क्या मिलती हैं कि उनसे ये लिया जाता था बैत के, एक तो ये कि वो जाहिलियत वाले ज़माने की जो है ना वो नहीं करेंगी, ज़ीनत नहीं करेंगी, और ये था कि नोहा नहीं करेंगी, यानी कि जो ज़रा ज़्यादा शोर वावेले से रोते हैं ना वफ़ात पे या किसी नुकसान पर, तो उससे जो है वो मना किया गया है। अब सही बुखारी में सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो मुसलमान औरतें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हिजरत करके आती थी, उनका इम्तिहान इसी आयत से शुरू होता है। जो औरत इन तमाम बातों का इकरार कर लेती, इसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़बानी फरमा देते थे कि मैंने तुमसे बैत की। ये नहीं कि आप उनके हाथ से हाथ मिलाते हो। अल्लाह की कसम आपने कभी बैत करते हुए किसी औरत के हाथ को हाथ नहीं लगाया। सिर्फ़ ज़बानी फरमा देते थे कि इन बातों पर मैंने बैत ली। और ये सही बुखारी 4891 है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे भी करते थे, कहते थे कि मैंने एक से बात की तो 100 औरतों के बराबर है। यानी कि अगर ज़्यादा औरतें हैं तो बस एक ही दफ़ा सबके लिए बैत हो जाएगी। अच्छा जी, और फिर क्या कहा, तिर्मिज़ी, नसाई, इब्न माजा, मसनद अहमद वगैरह सब में सैयदना उमैमा बिन्ते रक़िया रज़ी अल्लाह ताला फरमाती हैं कि औरतों के साथ भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैत करने के लिए हाज़िर होती हैं। तो कुरान की इसी आयत के मुताबिक आप अहद व मान लेते हैं कि हम भली बातों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफ़रमानी नहीं करेंगे, और फिर जहाँ तक ताकत होगी अल्लाह और रसूल का हमारा ख़्याल है कि हम बहुत ज़्यादा इनके मेहरबानी पर हम खुद मेहरबानी से बढ़-चढ़ कर हैं। फिर कहा या रसूलल्लाह हम आपसे मुसाफ़ा नहीं करते। फरमाया नहीं। जब उन्होंने कहा कि हम तो आपसे हाथ नहीं मिलाते, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, नहीं मैं गैर औरतों से मुसाफ़ा नहीं किया करता। मेरा एक औरत से कह देना 100 औरतों की बैत के लिए काफ़ी है, बस बैत हो चुकी। ये इमाम तिर्मिज़ी की हदीस है, उसको हसन कहते हैं और 1598 है। तो देखिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों से हाथ नहीं मिलाते थे, तो अब हमारे ज़माने में क्या औरतें हर मर्द से हाथ मिला रही हैं। हर जगह पे हाथ मिला रही हैं। कहीं ये सर्टिफ़िकेट लेने जा रहे हैं, ग्रेजुएशन हो रही है, कुछ हो रही है, हर औरत हाथ मिला रही है। तो ये बड़ी छोटी-सी बातें हैं, लेकिन इससे ये पता चलता है हम कितने अपने नबी से मोहब्बत करते हैं, कितनी उनकी सुन्नतों पे अमल करते हैं। क्या हम उस बात पे अमल करते हैं कि जो हमारे नबी, और तो और अब तो एडवांस ज़माना आ गया, अब तो ये है कि जो कज़िन्स वग़ैरह होते हैं या लड़के-लड़कियाँ आपस में गले मिलते हैं, बाकायदा कहते हैं हग करने में क्या क्या मज़ायक़ा है। तो आजकल के कॉलेजों में, स्कूलों में देखें तो गले मिलते हैं सब लोग। तो ये हमारे पास हसन अहादीसें हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ भी नहीं लगाते थे। तो इससे हमें क्या पता लगता है कि हमने अपने कैसे-कैसे चीज़ों को अहमियत देनी है, ठीक है? अच्छा जी।
अब क्या इसके अलावा हमें पता चला कि हमने बताया था कि नोहा करने वालों को के बारे में भी आया। अब सही बुखारी में यही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत की, इसी असना में एक औरत ने अपना हाथ समेट लिया और कहा कि मैं नोहा करने से बाज रहने पर बैत नहीं करती, कि फलां औरत ने मेरे फलां मरे पर नोहा किया और मेरी मदद की तो मैं इसका बदला उतारूंगी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनकर खामोश हो गए और कुछ ना फरमाया और वो चली गई, लेकिन फिर थोड़ी देर बाद वापस आई और बैत कर ली। तो क्या हुआ कि वो जब नोहा पे बैत हुई थी ना, ये ऊपर इसमें ज़िक्र है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन बातों पे बैत ले रहे थे कि औरतें इनका इनकार करती हैं कि मेरी वालिदा ने फरमाया कि मैं इनसे इकरार किया और बैत वालियों में शामिल हो गई कि जो नोहा जो है ना वो मरने पे नोहा तुम नहीं करोगी। तो उसने कहा कि नहीं, मेरी दोस्त ने मेरी बड़ी हेल्प की थी, मैं तो उसके साथ ज़रूर मिलके नोहा करूँगी। तो देखिए, और फिर वो चली गई और फिर बाद में वो वापस आई, उससे फिर बैत बैत की। मुस्लिम शरीफ में भी आती है कि ये इस तरह नोहा करने के ऊपर भी बैत ली जाती थी। अच्छा जी, और हमने एक इसके अंदर जो है वो पढ़ी थी कि आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके अंदर एक और हुक्म आता है कि ज़माने जाहिलियत की तरह जो है वो औरतें जो हैं वो हुस्न जो है वो नहीं अपना लोगों को दिखाएँगी। अच्छा जी, उसके ऊपर देख लेते हैं। ये आ गया। मसनद अहमद की रवायत में है, सैयदा उमैमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की बैत के ज़िक्र पर आयात के अलावा इतना और भी है कि नोहा करना और जाहिलियत के ज़माने की तरह अपना बनाव-सिंगार वग़ैरह मर्दों को ना दिखाना, ये भी उसमें शामिल था कि वो मुकम्मल पर्दा करेंगी। ज़माने जाहिलियत में जैसे होता था कि अपना बनाव-सिंगार वो नहीं दिखाते थे। तो जी, नोहा मीन्स क्राइंग आउट लाउड, बिल्कुल यही है। और जाहिलियत के ज़माने में अपना बनाव-सिंगार वग़ैरह मर्दों को नहीं दिखाएँगे और ये सही हदीस है मसनद अहमद की। तो इसके ऊपर भी जो था बैत ली गई कि अब आजकल तो ये देखें ना, पर्दा तो एक तरफ है और कई दफ़ा ऐसा हिजाब की लिया जाता है कि मेकअप भी पूरा होता है और फिर ऐसा भी हिजाब लिया जाता है जिसके अंदर सारे जिस्मानी अज़ा नज़र आते हैं, ठीक है? तो वो भी ममानियत है। तो चलें, ये 2 चीज़ें जो मैंने आपको बताई कि ये सही अहदीसों के अंदर थी कि इन सारी बातों के अलावा एक ये 2 एडिशनल भी आयात के अलावा नीचे भी बहुत ज़्यादा अहादीस हैं, जब हम तफ़सीर में पढ़ते हैं तो बहुत डिटेल मिलती है, तो मैंने कट डाउन करके ये दोनों बातें आपके लिए यहाँ पर ऐड कर दी थी। अच्छा जी, अब आया 13 पढ़ते हैं। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, उन लोगों को दोस्त ना बनाओ जिन पर अल्लाह ने गज़ब फरमाया है, जो आखिरत से इस तरह मायूस हैं जिस तरह कब्रों में पड़े हुए काफ़िर मायूस हैं। तो सबसे पहली बात क्या कर दी, अब यहाँ पर कि अल्लाह ताला से तो मायूस से ख़त्मे सूरत की की आयत है कि अल्लाह ताला जो है उनसे तो मायूस होना ही नहीं है। तो उन लोगों को दोस्त ना बनाओ, तो अल्लाह ताला ने जिस पे गज़ब फरमाया, तो यानी अपनी दोस्तियाँ देख समझ के रखें। उन लोगों से दोस्तियाँ रखें जो अल्लाह सुब्हाना ताला को फ़ॉलो करते हैं। उन लोगों से दोस्तियाँ ना बढ़ाएँ जो अल्लाह के अहकामात के अगेंस्ट हैं, क्योंकि यही दोस्त हमें आखिर में या तो आर ले जाएँगे या पार। और क्या कहा कि अल्लाह के गज़ब से, अल्लाह से कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि अल्लाह से मायूस सिर्फ़ कौन होता है? जो काफ़िर होता है, और काफ़िर होता है या मुनाफ़िक होता है। तो अल्लाह का गज़ब किस-किस के ऊपर? जो शिर्क करे, ज़िना करे, बहतान लगाए, चोरी करे, इन सब के ऊपर अल्लाह का गज़ब है। और ये कौन करेगा? जो काफ़िर होगा या मुनाफ़िक होगा। तो काफ़िर ही अल्लाह सुब्हाना तआला से मायूस होता है। तो हमने बहुत-बहुत दुआ करनी है कि हमें अल्लाह सुब्हाना तआला उस तरह का बनाए जैसे अल्लाह सुब्हाना तआला को पसंद है। और अब देखें, जब सूरत शुरू हुई थी तो तब भी ये ज़िक्र था कि ऐसे लोगों से दोस्ती ना करो, यानी काफ़िरों से दोस्ती ना करो, उनके साथ मोहब्बतें मत बढ़ाओ, जो भी तुम्हारे साथ तुम समझते हो कि उनसे मोहब्बत बढ़ाओगे तो तुम्हारे वो घरवालों का ख़्याल रखेंगे, वो तुम्हें धोखा देंगे। और आखिर में भी ये ज़िक्र आ गया कि उन लोगों से दोस्त ना बनाओ जिन पे अल्लाह ने ग़ज़ब फ़रमाया है। तो फिर जितने भी नॉन मुस्लिम्स हैं उनके साथ उस तरह दोस्ती करना, दोनों टाइप, सूरत शुरू में, सूरत के आखिर में मना फरमा दिया कि जो भी अल्लाह के अगेंस्ट है उससे दोस्ती नहीं करनी, वो चाहे आपके वालिदैन हों, चाहे आपकी औलाद हो, चाहे आपके दोस्त हों, चाहे आपके रिश्तेदार हों, चाहे आपकी शौहर हों। अगर कोई भी आपको अल्लाह के हुक्म के अगेंस्ट हुक्म करने को कह रहा है, आपकी उससे दोस्ती नहीं है। आपने कहना है आई एम सॉरी, मुझे भी अल्लाह की मोहब्बत बहुत ज़्यादा है, मैं आपके आगे अपने अल्लाह की मोहब्बत को नहीं छोड़ सकती। चलें जी, अब हमारी अगली नेक्स्ट सूरा आती है, जो सूरह सफ़। तो उसको स्टार्ट करते हैं। असफ़ आया 1। चलें जी, इसकी तिलावत लगाते हैं। तिलावत भी سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. सेंट्रल थीम क्या है कि कॉल ऑफ फेल के तज़ाद पे इज़हार नाराज़गी है। इसके अलावा इसमें मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने कौमों से अपील की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की बशारत जो है वो दी जाए। उसका ज़िक्र इसके अंदर आएगा। फिर इसमें बताया कि गलबा इस्लाम की बशारत, कि इस्लाम का जो गलबा है उसकी बशारत हमें दी गई कि वो तो इंशाअल्लाह ताला इस्लाम का गलबा आकर ही रहेगा। उसके बाद जो और इसमें ज़िक्र है कि अज़ाब अलीम से निजात करने के लिए इसमें 4 शराइत हमें मिलती हैं सफ़ के अंदर। अब पिछली सूरत से इसका ये है कि पिछली सूरत जो है गाज़ में जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह से मुसलमानों के मकासद में से एक मकसद बताया गया कि तुम जिहाद अल्लाह की राह में करो, तो ये सूरत भी जिहाद ही के मौज़ू से शुरू हो रही है और पिछली सूरत का जो एंड था ना, वो ये हुआ था कि ऐसी कौम के ज़िक्र पर हुआ था जिस पे अल्लाह का गज़ब है, ठीक है? और कि उनसे दोस्ती मत करो जो अल्लाह के हुक्म के अगेंस्ट है। तो यहाँ पर जो है वो आगाज़ ही में हमें बता दिया कि यार कौन-सा अमल है जिससे अल्लाह का गज़ब भड़कता है, ठीक है? तो वो बातें हमें मिलेंगी। हम बस पहले इसकी तर्जुमा पढ़ते हैं। सब्बह लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। यानी अल्लाह की तस्बीह है हर उस चीज़ के लिए जो आसमानों में है और ज़मीन में है, वो गालिब है और हकीम है। अब देखिए यहाँ जिहाद का जो मज़मून है ना, जिहाद से जी चुराने वालों का ज़िक्र है कि जो अल्लाह से मोहब्बत नहीं करते ना, जो अल्लाह का हक़ अदा करना है, जो अल्लाह के साथ जो है वो अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह का हक़ तो ये दुनिया की हर चीज़ अदा कर रही है। यानी जो पूरी कायनात है वो ये अमल कर रही है कि वो सब के सब जो हैं वो उस चीज़ में शामिल हैं, अल्लाह की तारीफ़ में, अल्लाह की तस्बीह में शामिल हैं। तो हम लोग क्या कर रहे हैं? अगर हम लोग अल्लाह की तस्बीह नहीं कर रहे, तो हम अल्लाह का हक़ अदा नहीं कर रहे, अगर हम नमाज़ें नहीं पढ़ रहे, अगर हम तस्बीहां नहीं कर रहे, अगर हम अमल नहीं कर रहे, क्योंकि हम लोग तो अशरफुल मखलूक़ात हैं, हमने तो अमल करके भी दिखाना है ना, हमने जिहाद भी करना है, हमने जो है वो अल्लाह के हर हुक्म को मानना है, तो अल्लाह ताला को हमारी ज़रूरत नहीं है, हमारी तस्बीहों की, हमारे ओबीडियंस की अल्लाह ताला को ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला के तो पूरी कायनात है जो अल्लाह ताला की जो है वो ओबीडियंस कर रही है और पूरी कायनात है जो अल्लाह ताला की तस्बीह कर रही है। अगर हम नहीं करेंगे, तो हम ऑड वन आउट हैं। आया 2 में है या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना व मा ला तफ़अलून, और उसी की तरह आया 3 है कबुरा मक़तन इंदल्लाहि अन तक़ूलू मा ला तफ़अलून, कि किस बात पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या कहा कि ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम क्यों वो बात कहते हो जो करते नहीं हो। और थर्ड में भी वो बात कि अल्लाह के नज़दीक ये सख्त नापसंदीदा हरकत है कि तुम कहो वो बात जो तुम करते नहीं। तो किस कदर मोहतात होना चाहिए हमें कोई भी बात करते हुए। अब ये बात किससे हो रहा है कि ए लोगो जो ईमान लाए हो, कौन लोग जो ईमान लाए हैं, किन लोगों से जिक्र हो रहा है कि तुम जो बात कहते हो करते नहीं? हजरत अबू बकर से, हजरत उमर से? उनसे तो नहीं ना, हमें साफ पता चला ये मुनाफिक की बात है कि मुनाफिक वो बात करता है ना कि कहता कुछ है और करता कुछ है। दावे बड़े-बड़े हैं मुनाफिक के, मैं तो जिहाद करूँगा, आप जो भी मैं आप अल्लाह की राह में कुर्बानियाँ दूँगा, सब करूँगा, जंग करूँगा, लेकिन जब टाइम आता है तो चिकन आउट हो जाते हैं, फिर निकल जाते हैं वहाँ से, ज़ुबानी कलामी जितने मर्ज़ी दावे करा लें। और जो जिन्होंने करना होता है वो इतने बड़े-बड़े दावे नहीं करते, बस वो करके दिखा देते हैं। वो उनका जो है ना इतना इन्फ्लेटेड शोर-शराबा नहीं होता कि जो मर्ज़ी है वो करते रहें। तो ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का गुस्सा भी है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि क्यों तुम ऐसे करते हो? मुझे सख्त नापसंदीदा है हरकतें जो तुम बात कहते हो वो क्यों नहीं करते? तो हमें इस कदर क्लियर होना चाहिए, इस तरह हमें कॉन्शियस होना चाहिए कि हम अपनी आम ज़िंदगी में क्या ये कर रहे हैं? कि क्या हमने किसी से कोई बात कह दी कि हाँ, मैं आऊँगी, हाँ, मैं करूँगी और फिर नहीं कर रहे? या किसी से वादा कर लिया कि हाँ, हम अटेंड करेंगे कोई चीज़ और फिर वहाँ नहीं आए? किसी डिनर पे कोई अटेंडेंस लगानी हो तो कोई झूठ बोल के नहीं आपने बताना कि मैं झूठ बोल दे किसी बहाने के लिए, सच बोलना है, जाना है तो जाएँ, नहीं जाना नहीं, साफ क्लियर बात करें। जब आपने कमिट कर लिया किसी से कि हाँ जी, हम ये चीज़ करेंगे, तो फिर वो करें। अपने आप से भी एक कमिटमेंट होती है। आपने अपने आप से कमिटमेंट कर ली कि मैं कुरान पढ़ूँगी, तो फिर करें। फिर सिर्फ ये नहीं है इन्फ्लेशन हो गई कि हाँ, मैं पढ़ूँगी, पढ़ूँगी, पढ़ूँगी और उसके बाद फिर जब क्लासों की बारी आई तो फिर गायब हो गए कि अब तो हमसे क्लास नहीं अटेंड होती, अब तो हम बड़े बिज़ी हो गए हैं, अब तो हमारी जॉब आ गई है, अब तो हमने जॉब की वज़ह से नहीं कर रहे, या ये बहाना या वो बहाना। तो फिर तो ये ऐसे ही इन्होंने बहाने किए, जिहाद नहीं किया कि हमारे घर वाले हैं, हमारे बच्चे पीछे हैं, हम नहीं जा सकते, किसी ने कोई बहाना लगाया, किसी ने कोई बहाना लगाया, तो ऐसे मुनाफिक की तरह हमने नहीं करना। पूरी सिंसेरिटी से हमने अपना दिन-रात अल्लाह ताला के लिए लगाना है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा कि किरदार के गाज़ी बनो तुम लोग।
اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ان کی ایک ایک سنت کو مانو، یہ تمہیں ہم بتا رہے ہیں، تمہارے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو دیکھیں نا یہی بات کی کہ کریکٹر بلڈنگ کی، پہلے ہم نے جتنی بھی دیکھا کہ وہ سٹیزن شپ کے لیے جو بھی وہ خواتین آئیں ان کی ساری کریکٹر بلڈنگ کی باتیں تھی کہ زنا نہیں کریں گی، بہتان نہیں لگائیں گی، نوحہ نہیں کریں گی، شرک نہیں کریں گی، چوری نہیں کریں گی، دیکھیں نا چوری کتنی عام ہوگی کہ ساری کریکٹر بلڈنگ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہاں پہ ان کے وہ والی باتیں کی ہیں، یہ تو کہا ہی نہیں نماز رکھو گی، روزہ رکھو پڑھو کرو گی، یہ تو باتیں ہی نہیں آئیں، وہی بات اب یہاں پر ہے کہ کیوں تم وہ بات کرتے ہو، سو جو بات منہ سے نکلی اٹل سوچ سمجھ کے منہ سے بات نکالیں، اور جو بچوں سے بھی وعدے کر لیتے ہیں، والدین سے بھی وعدے کرتے ہیں، بچوں کو بھی اور کہہ دیتے ہیں ہاں میں چیز لے دوں گی، ٹیکن فار گرانٹیڈ نہ لیں، کیونکہ بچے بھی بڑے آؤٹ اسمارٹ کرتے ہیں، کہتے ہیں آپ کہتی ہیں پھر کرتی نہیں، تو ہمیں ایسا امیج ان کو نہیں دینا کہ ہم جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں، آپ نے جو وعدہ کرنا ہے، اگر وہ آپ کہیں بزی ہیں اور آپ سے ایک بات پوچھے جا رہے ہیں تو جسٹ کہنا جسٹ ویٹ فار سم ٹائم، آئی ریئلی بزی رائٹ ناؤ، میں آپ کو ابھی آنسر نہیں دے سکتی، جسٹ ویٹ فار سم ٹائم، آئی جسٹ لسن ٹو یو، آپ میں سوچ سمجھ کے آپ کو بتاؤں گی whether I can do it or not، ٹھیک ہے، غور سے بات سنیں اور پھر اسی وقت کلیئرٹی سے بتائیں کہ بیٹا یہ ہو سکتا ہے یہ نہیں ہو سکتا، تو جان چھڑانے کے لیے کئی دفعہ مائیں کہتی ہیں اچھا جاؤ جاؤ، اچھا ٹھیک ہے کر لو، پھر بعد میں مکر جاتی ہیں، تو پھر وہ بچے کہتے ہیں آپ نے ابھی کہا تھا پھر آپ چینج کرتی ہیں، تو ایسے نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اب آیا 4 ہے ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیل اللہ، یعنی کہ اللہ کو تو وہ لوگ پسند ہیں جو اس کی راہ میں صف بند ہوتے ہیں، لڑتے ہیں، گویا وہ ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار ہوں، کیسے سبیلی صفن کا انہم بنیان مرصوص، اب بنیان مرصوص کا تو ہم سب کو اب مطلب آ گیا، سیسا پلائی ہوئی دیوار، ہاں جو پاکستان کی وجہ سے کم از کم ہمیں 2 لفظ قرآن کے یاد ہو گئے، تو کیا کہا اللہ سبحانہ تعالیٰ کن سے محبت کرتے ہیں جو صف بستہ ہوتے ہیں، صف بستہ کہاں سے شروع ہوتے ہیں، پہلی صف کی تو ٹریننگ ہماری نماز سے شروع ہو جاتی ہے نا، جو 5 وقت کی نماز مسجد میں پڑھتے ہیں صف در صف کھڑے ہوتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو چاہیے ایسے فالو کرنے والے، ایک فوجی تربیت کا یہ حصہ ہے، مسجد حرم میں ہم دیکھتے نہیں ہیں کہ لاکھوں لوگ ہیں وہ ایک ہی آواز کے ساتھ کیسے نماز پڑھتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ایسے آرگنائزڈ لوگ چاہیے، ایسے آرگنائزڈ مسلمان چاہیے، اسلام کو بھیڑ نہیں چاہیے، کوئی موب نہیں چاہیے کہ جو جدھر منہ اٹھا کے ادھر چل رہا ہے دوسرا منہ اٹھا کے ادھر چل رہا ہے، نہیں، ایک جماعت چاہیے، ایک صف چاہیے، وہ ایسی صف جو ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار ہو، جیسے ٹریننگ ہوتی ہے نماز میں، ایک آواز کو لبیک کہتے ہیں، ایک پہ سارے اکٹھے سجدہ کرتے ہیں، ایک وقت پہ سارے قیام، ایک وقت پہ سب رکوع، ایسے فالو کرنے والے چاہیے، یہ ٹریننگ ہے جیسے سکھائی جاتی ہے فوجی ٹریننگ، وہ چاہیے، وہ ہوتی ہے سیسا پلائی ہوئی دیوار، آئرن وال وہ چاہیے جو شریعت اور سنت کو جو ہے وہ آئرن وال کی طرح لے کے چلیں، ان کو جو ہے نا بات جو دیوار ہو وہ ایسے دیکھیں نا، دیوار بھی کیسے ہوتی ہے، ایک پہ ایک اینٹ پھر اینٹ پھر اینٹ پھر اس کے ساتھ بیچ میں کیا ہوتا ہے، اس کے اندر سیمنٹ ہوتا ہے، پھر وہ جب جڑ جاتے ہیں تو کیسے ایک جو ہے وہ مضبوط دیوار بنتی ہے، تو ایسے ہر انسان ایک اینٹ ہے اور اس کے بیچ میں جو ہے وہ اپنا دین اور اپنا مذہب لے کر اس کو جو ہے نا اپنے دین کے ساتھ مضبوط کرتا ہے، تو جب شریعت کے خلاف آپ جو ہے نا نہیں چل سکتے، بالکل ایسے آپ کا ایک لیزر بیم کی طرح فوکس ہونا چاہیے، مومن جو ہوتا ہے نا وہ بیچ کا رستہ نہیں اختیار کرتا، وہ اللہ کی خاطر بلیک اور وائٹ کرتا ہے، وہ جو ہے نا وہ کھڑا ہوتا ہے اللہ کی خاطر، اللہ کی خاطر جھکتا ہے، اللہ کی خاطر اسلام کا پھیلانا، اس کے ہر چیز جو ہے نا وہ اسلام کے لیے ہوتی ہے، تو اس طرح یہ بنتا ہے دین، اور دین میں کیا ہوتا ہے، یہ جو ہمارا کلچر ہے وہی ہمارا دین ہے، جو ہماری سنت ہے ہمارا کلچر ہے، ہماری شریعت ہمارا دین ہے، تو ایسے لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پسند کیا، وہ اس قال موسیٰ، اب جہاں پر بھی یہ بات آئے گی دین کی اور جہاد کی بات آئے گی اور سیسا پلائی ہوئی بات کی آئے گی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر تو آئے گا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر پھر کیا کہ جو لوگ نہیں مانتے، جو تنگ کرتے ہیں، جو اپنے نبی کا حکم نہیں مانتے، تو کون ہے ان میں حضرت موسیٰ کے ساتھ بنی اسرائیل، اور یاد کرو موسیٰ کی وہ بات جو اس نے اپنی قوم سے کہی تھی کہ اے میری قوم کے لوگو تم مجھے کیوں اذیت دیتے ہو، حالانکہ تم خوب جانتے ہو کہ میں تمہاری طرف اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں، پھر جب انہوں نے ٹیڑھ اختیار کی تو اللہ نے ان کے دل ٹیڑھے کر دیے، اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا، کس قدر پیاری بات ہے نا، کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے کیسے کہہ رہے ہیں نا کہ اے میری قوم تم مجھے کیوں اذیت دیتے ہو، حالانکہ تمہیں پتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، یعنی کس قدر اس سے وہ کہہ رہے ہیں کہ کیوں نہیں سمجھتے، کیوں نہیں بات کرتے، کیا کہا تھا انہوں نے، تو جو حضرت موسیٰ کے جو یہ بنی اسرائیل والے تو جو ہیں یہ انہوں نے تو کوئی حکم نہیں مانا، اتنا تنگ کیا آپ کو ہر بات میں، مطلب آپ کہتے ہیں نفاق کرنے والوں کی جو ایپیٹومی ہوتی ہے نا وہ یہ بنی اسرائیل تھے،
تو ان کا تو ذکر آنا ہی آنا تھا۔ یہ تو بالکل ہی نان ڈسپلن، کیا کہتے ہیں لن نصبرا، کہ ہم نہیں صبر کریں گے، تو ہمیں تو سبزی کی کڑی کچھ نہیں چاہیے، ہمیں تو بس لا کے دیں آپ، ہمیں سوری یہ اوپر سے منو سلوا نہیں چاہیے، ہمیں تو لن نصبرا، ہمیں تو آپ جو ہے وہ سبزی اور یہ چاہیے۔ اور پھر کیا کہہ دیا لن ندخلا، کہ ہم نہیں داخل ہوں گے۔ جب انہیں کہا کہ چلو لڑو تم اللہ کی خاطر جہاد کرو، تو کہہ دیا لن ندخلا، ہم تو نہیں داخل ہوں گے، آپ اور آپ کا خدا ہی لڑ لیں، استغفر اللہ، یہی بات کرنے لگ گئے۔ کتنے معجزے دکھائے، کتنی چیزیں کی، سب انہیں یقین تھا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں، لیکن مان کے نہیں دیتے تھے، مان کے نہیں دیتے تھے۔ تو یہ بنیان المرسول کیسے مرصوص کیسے بنیں گے؟ یہ تو بکھرے ہوئے ہیں، یہ جو بکھرے ہوئے ہیں، کسی کا منہ کدھر کسی کا منہ ادھر، یہ تو ٹیم تو نہیں ہے۔ ٹیم تو جو ایک مضبوط اکٹھی ہوتی ہے وہ بناتی ہے بنیان المرصوص، وہ ایک شخصیت ہوتی ہے، ان کی ایگو انفلیٹڈ نہیں ہوتی۔ تو ویسے چاہیے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ویسے انسان بنو کہ بس مٹ جاؤ، اپنے آپ کو ختم کر دو۔ یہ جو ہماری ایگو ہے نا، اس کو تو ڈیفلیٹ کرنا پڑے گا، اللہ کی خاطر اس ایگو کو ڈیفلیٹ کرنا پڑے گا، یہ شوق کو ڈیفلیٹ کرنا پڑے گا، یہ نفس کے خواہشات کو ڈیفلیٹ کرنا پڑے گا، ورنہ کیسے ہم اسلام میں چڑھیں گے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انہوں نے تو ٹیڑھی راست اختیار کی اور ان کے دل ٹیڑھے ہو گئے، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جیسے وہ تھے ان کو ویسا ہی کر دیا کہ تم ٹیڑھے ہو تو اب تمہارے دل بھی ٹیڑھے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے کہا میں فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا، یعنی جو میرا کہا نہیں مانتا، جو ڈس اوبیڈینٹ ہے، جو ڈیفائنٹ ہے، اس کے لیے میری ہدایت ہے ہی نہیں۔ تو خدا نہ خواستہ اگر ہم پورے کے پورے اسلام میں داخل نہ ہوں، ہم بنیان المرصوص نہ بنیں، ہم وہ قربانیاں نہ دیں، ہم محبتوں کے امتحان نہ دیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تو تم اگر میرے کہنے نہیں مانتے ہو، ڈس اوبیڈینٹ ہو، تو میں تو تم ڈس اوبیڈینٹ لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ اللہ نے کہا میں ہدایت نہیں دوں گا۔ تو ہدایت بھی کیسے ملے گی؟ جب محبت دل میں آئے گی۔ اور پھر حضرت موسیٰ کے بعد کون آ گیا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ اور یاد کرو عیسیٰ ابن مریم کی وہ بات جو اس نے کہی تھی کہ اے بنی اسرائیل، میں تمہاری طرف اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں، تصدیق کرنے والا ہوں اس تورا کی جو مجھ سے پہلے موجود تھی، اور بشارت دینے والا ہوں ایک رسول کی جو میرے بعد آئے گا، اور اس کا نام احمد ہوگا۔ مگر جب وہ ان کے پاس کھلی کھلی نشانیاں لے کر آئے تو انہوں نے کہا یہ تو صریح دھوکہ۔ دیکھیں نام تک معلوم تھا۔ اب حضرت موسیٰ کے بعد کون آیا؟ حضرت عیسیٰ۔ حضرت عیسیٰ نے تو نہیں کہا یا قومی، کیوں نہیں کہا؟ کیونکہ وہ حضرت بنی اسرائیل میں تھے نا، حضرت موسیٰ کی شریعت کے اوپر آئے تھے، تو وہ حضرت موسیٰ والی قوم کے اندر ہی آئے تھے، پھر والد بھی ان کے نہیں تھے، تو قوم تو والد سے ہوتی ہے، تو انہوں نے بنی اسرائیل کو کہا کہ اے بنی اسرائیل، میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں، تصدیق کرنے والا ہوں۔ اب تصدیق کس چیز کی کرنی تھی؟ ایک تو یہ کہ وہ نبی ہیں، اور دوسرا کیا تصدیق ہے؟ وہ کہ وہ تورات کی تصدیق کر رہے ہیں، کہ وہ تو اللہ کی کتاب ہے، میں اس کو کوئی ڈیفائن نہیں کر رہا، میں اس کے اگینسٹ نہیں ہوں، میری کتاب تو جو انجیل ہے وہ اسی کی تصدیق کرتی ہے میں۔ اور پھر دوسری بات کیا کہی کہ تمہاری کتابوں میں تو ذکر ہے کہ نبی آئیں گے، تمہاری کتاب میں ذکر ہے تورا میں نبی آئیں گے، تو میں تو آلریڈی اس بات کی تصدیق کرتا ہوں۔ اور پھر کیا کہتا ہے؟ بشارت دیتا ہوں کہ ایک رسول جو میرے بعد آئے گا اس کا نام احمد ہوگا۔ باقاعدہ قرآن میں دیکھیں، اگر آپ یہ پڑھیں تو یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ مبشرن یا رسولی یاتی من بعدی اسمہ احمد، کہ اس کا نام احمد ہوگا۔ کتنے کلیئر الفاظ ہیں کہ احمد نام ہوگا۔ اور اگر آپ اب پڑھ لیں، انجیل کو کھول کے پڑھیں، آپ کو یہ کہیں پیش کوئی نہیں ملے گی۔ وجہ کیونکہ وہ تو دیکھیں نا، وہاں جو انجیل جو تھی اصل میں تو جن زبان میں آئی، وہ جو سیریک زبان ہے یا اسراق ہے یا سریانی زبان جو ہے وہ اس کے اندر آئی، اب تو اس زبان میں ہے ہی نہیں، اب تو اس کی ٹرانسلیشنز ہیں، جیسے گریک ٹرانسلیشنز یہاں پر ہیں۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ احمد کا بھی ٹرانسلیشن کر دیا، جیسے احمد کا مطلب ہے تعریف کیا گیا، تو چینج کر دیا کہ تعریف کیا ہوا آئے گا، یا پھر کہہ دیا اللہ کی روح آئے گی، یا کہہ دیا سچائی کی روح آئے گی، تو بس یوں کہہ کے احمد کا تو نام نکال دیا۔ احمد کا مطلب جیسے تعریف کیا ہوا، اور پہلے تعریف کیا بنا دیا، پھر اسے اللہ کی طرف سے روح بنا دیا، اللہ کی طرف سے سچائی بنا دیا، اور یوں اس کے اندر سے چینج آ گیا۔ اور پھر یہ کہا کہ یہ جو کھلی نشانیاں ہیں، یہ جو یہ کھلی کھلی آ گئی ہیں نشانیاں، یعنی کہ کھلی نشانیوں میں کیا شامل ہے؟ قرآن بھی شامل ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم شامل ہے، کہ اب وہ آ گئے ہیں تو تمہیں یہ دھوکہ کہاں سے ہو رہا ہے؟ تم سری دھوکے میں ہو، کیوں نہیں مانتے؟ تو ہمارے لیے بھی یہی ہے نا کہ ہمارے نبی پاک آ گئے ہیں، تو اب اگر ہم ان کا کہا نہ مانیں، ان کی چیز نہ مانیں، انکار کریں اپنی شریعت سے، تو پھر ہم بھی وہی لوگ ہو گئے نا جو لوگ اللہ کے کہا نہیں مانتے، کہ وہی بنی اسرائیل والی ہو گئی کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم کچھ دیتے تھے اور کرتے وہ کچھ تھے۔ تو ہم نے بہت کیئرفل ہونا ہے۔ پھر آیا 7 ہے، اب بھلا اس شخص سے بڑا ظالم اور کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹے بہتان باندھے، حالانکہ اسے اسلام اللہ کے آگے سر عطا جھکا دینے کا دعوت دی جا رہی ہے۔ ایسے ظالموں کو اللہ ہدایت نہیں دیتا۔ اب کیا کہہ دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ اور کس کو ہدایت نہیں ملتی؟ جو ظالم ہوتا ہے۔ لا یہدی قوم الظالمین، جو غلط کام کرتے ہیں، جو اللہ کا کہا نہیں مانتے، وہ
ان کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا۔ تو پھر یہی بات یہاں پر کر دی کہ پورے کے پورے دین میں شامل ہو۔ یہ جو کہہ دیا نا، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ پہ جھوٹے بہتان باندھے؟ حتیٰ کہ اسلام نے تو کہا ہے کہ پورے کے پورے دین میں شامل ہو نا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو بالکل ہمیں یہ نہیں کہا کہ پارٹ ٹائم مسلمز ہمیں نہیں بنانے کے لیے کہا، کہ نہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پارٹ ٹائم مسلمز نہیں چاہیے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو فل ٹائم مسلم چاہیے، 24/7 والے مسلم چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ تو جو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو ہے وہ کتاب کو جھٹلانے والا ہے، تو پھر ان کو بھی کوئی ہدایت نہیں ملے گی۔ اور آیا 8 ہے، یہ لوگ اپنے منہ کی پھونکوں سے اللہ کے نور کو بجھانا چاہتے ہیں، اور اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ وہ اپنے نور کو پورا پھیلا کر رہے گا، خواہ کافروں کو کتنا ہی ناگوار گزرے۔ کہا تم کر کیا سکتے ہو؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا یہ تمہاری چال ہے۔ قرآن میں تو پہلے آیا وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، کہ یہ تمہاری چال ہے، یہ اللہ کی چال ہے، اللہ تو بہترین چال چلنے والا ہے۔ تو تم یا کہ منہ کی پھونکوں سے اللہ کے نور کو بجھاؤ گے؟ کہاں اللہ کا نور، کہاں تم؟ کیا تمہاری حیثیت ہے کہ تم کیا اللہ کے نور کو ختم کر دو گے؟ اللہ کے ذکر کو ختم کر دو گے؟ کبھی بھی نہیں ختم کر سکتے، آج تک قائم ہے اللہ کا ذکر۔ اللہ کا ذکر کرنے والے بے شمار ہیں، کعبہ کے پاس جا کے عبادت کرنے والے بے شمار ہیں، وہاں جاتا ہے تو انسان حیران رہ جاتا ہے کہ اتنے لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اپنی سمجھ ہی نہیں آتا کہ میری حیثیت کیا ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا میرا تو یہ فیصلہ ہے، یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کا نور تو پھیل کر رہے گا، چاہے تمہیں کتنا ہی برا لگے، کتنا تم اس کو جو نا ڈسبلیورز برا سمجھتے ہیں، کچھ نہیں کر سکتے تم اللہ کے آگے۔ اور آیا 9 ہے، وہی تو ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ اس کے پورے دین پر غالب کر دے، خواہ مشرکین کو کتنا ہی ناگوار گزرے۔ تو پھر کیا کہا کہ پورے کے پورے دین میں شامل ہو جاؤ، یہ نہیں 20%، 30%، 20% ابھی ہم مسلمان ہو گئے ہیں، ابھی آہستہ آہستہ ہوں گے، نہیں نہیں، پورے کے پورے ایک ایک بات کو ماننا پڑے گا۔ یہ پارٹ ٹائم مسلم نہیں بننا ہے، فل ٹائم مسلم بننا ہے۔ تو یہ کون سا جو مذہب ہے جو یہ ایسی باتیں کرتا ہے؟ دیکھیں نا، ہمارے مذہب میں تو اتنی خوبصورتی ہے کہ ہمارے تو غسل سے لے کے استنجا سے لے کے میاں بیوی کے تعلق سے لے کے ہر چیز کے بارے میں حکم آ گیا۔ دیکھیں، ایک مذہب ہوتا ہے، ایک دین ہوتا ہے۔ مذہب جیسے یہ کرسچینٹی ہے، جوز ہیں، یہ ان کا ایک مذہب ہے، اور مذہب میں کیا ہوتا ہے؟ 3 چیزیں ہوتی ہیں، جیسے موڈز آف ورشپ بتائے جاتے ہیں کہ عبادت کیسے کرنی ہے، یا ریچولز بتائے جاتے ہیں جیسے شادی ہو جائے، کوئی مر جائے، بچہ پیدا ہو، یہ رسومات وغیرہ بتائی جاتی ہیں۔ اور تیسرا کیا ہوتا ہے؟ عقیدہ۔ اس کے بعد وہ آزاد ہیں کہ ٹھیک ہے جی، باقی جو مرضی کھائیں پیئیں، جو مرضی پہنیں، جس مرضی حالت میں رہیں، جو بھی آپ ایکسٹرا میرٹل افیئر کر رہے ہیں، ادھر کر رہے ہیں، ادھر کر رہے ہیں، تو وہ اس چیزوں میں وہ آزاد اپنے آپ کو سمجھتے ہیں۔ لیکن ہمارا دین جو ہے نا اسلام، یہ مذہب نہیں ہے، پورا دین ہے۔ دین کا مطلب وے آف لائف، یعنی کہ ہمیں ہر چیز کا بتایا گیا۔ ہمارے ہاں تو کھانا کھانا بھی عبادت ہے، تو اگر شوہر بیوی کا تعلق بھی عبادت ہے۔ یہ کون سا مذہب ہے کہ جس میں ہر چیز عبادت ہے؟ بس اللہ کا حکم مان کے کریں تو ہر چیز عبادت ہے۔ جو یہ تو جو یہودی تھے یہ کہتے ہوتے تھے، جو تھے نا صحابہ، وہ کہتے تھے کہ بھائی تمہارے دین میں تو اب غسل اور استنجا کے بھی حکم آ گئے ہوں گے۔ تو انہوں نے کہا جی ہاں بالکل آ گئے ہیں، ہمیں بتایا گیا کیسے جو میاں بیوی کے تعلق کے بعد غسل کیسے لینا ہے، 40 دن جب گزر جاتے ہیں تو پھر غسل کیسے لینا ہے، تو ہر بات ہمیں بتائی ہے ہمارے دین میں۔ اور ہمارے تو دونوں مومن کے دونوں ہاتھوں میں لڈو ہیں نا، پانی پیو تو بھی ثواب ہے، اگر سنت کے طریقے سے پانی پیو گے ثواب ہو جائے گا۔ تو الحمدللہ ہمارے دین میں ہر چیز کا حکم ہے۔ تو اے لوگو جو ایمان لائے ہو، میں بتاؤں تم کو وہ چیز جو تمہیں عذاب علیم سے بچا دے گی۔ تو اب صاف بات کی کہ تمہیں وہ چیز بتائیں جو تمہیں عذاب علیم سے نجات دے گی، وہ کون سی ہے؟ ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر، اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں اپنے مالوں سے اور اپنی جانوں سے، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جان لو۔ تو پھر جہاد کیا ہے کہ ہر چیز اللہ نے تو کہا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، کہ میں تو تمہیں آزماؤں گا آزماؤں گا آزماؤں گا۔ تو تمہیں جہاد کرنا پڑے گا، اپنے نفس سے جہاد کرو، یہی تمہارے لیے بہتر ہے، یہی تمہارے لیے آخرت کا نتیجہ ہے۔ اور آیت 12 ہے، اللہ تمہارے گناہ معاف کر دے گا اور تم کو ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور وہ ابدی قیام کی جنتوں میں ہم بہترین گھر تمہیں عطا فرمائے گا۔ یہ ہے بڑی کامیابی، یہ ہے فوز العظیم، کہ اگر ہم پورے کو پورے اسلام میں شامل ہوں گے، پورے کے پورا اللہ کے راہ میں جو ہے جہاد کریں گے جانوں سے مالوں سے، تو پھر کیا ہمیں کیا گفٹ ملے گا؟ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ معاف کر دیں گے، اور پھر ملیں گے ہمیں ایسے باغ جن کے نیچے جنتیں ہوں گی اور ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے گھر ہوں گے۔ اور یہ ہے فوز العظیم، اصل کامیابی۔ دنیا کی کامیابی کوئی کامیابی نہیں ہے، کوئی ہمیں جو ہے نا اس کا سہرا نہیں ملتا۔ ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، کہ تمہیں پتہ ہے کہ اصل سہرا تو آخرت کی کامیابی ہے۔ آیا 13 ہے، وہ دوسری چیز جو تم چاہتے ہو وہ بھی تمہیں دے دے گا، اللہ کی طرف سے نصرت قریب ہے اور بے حاصل ہونے والی فتح۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل ایمان کو اس کی بشارت دے۔ تو پھر کیا کہا کہ تمہیں دنیا میں کامیابی چاہیے نا، وہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں دے دیں گے۔ اس وقت سب سے زیادہ صحابہ کیا چاہتے تھے؟
فتح مکہ چاہتے تھے کہ فتح مکہ ہو جائے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا چلو تم اللہ کی عبادت کرتے ہو نا، تمہیں میں دنیا کی کامیابی بھی دے دیتا ہوں، فتح مکہ بھی جلدی تمہیں مل جائے گی، وہ بھی کامیابی تمہیں مل جائے گی اور آخرت کی کامیابی بھی مل جائے گی۔ اور آیا 14 ہے کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کے مددگار بنو، جس طرح عیسیٰ ابن مریم نے حواریوں کو خطاب کر کے کہا تھا کہ کون ہے اللہ کی طرف بلانے میں میرا مددگار، اور حواریوں نے جواب دیا تھا ہم ہیں اللہ کے مددگار۔ اس وقت بنی اسرائیل کا ایک گروہ ایمان لایا اور دوسرے گروہ نے انکار کیا، پھر ہم نے ایمان لانے والوں کو ان کے دشمنوں کے مقابلے میں تائید کی اور وہی غالب ہو کر رہ گئے۔ تو پھر کیا فرمایا کہ مثال دی کہ حضرت عیسیٰ کے جو حواری تھے انہوں نے تو ہاتھ کھڑا کر کے کہا کہ ہم آپ کا مدد کریں گے، اور حضرت جو باقی کے بنی اسرائیل کے گروہ تھے انہوں نے کیا کیا، آدھے ایمان لائے اور آدھے اگینسٹ ہو گئے۔ تو اب اگر ہم نے اللہ کی راہ میں جانا ہے تو پھر وہی ایگزیکٹ سسٹم ہے کہ حضرت عیسیٰ کے حواریوں نے جو کیا، تم جو جوز تھے جو وہ تھے، تو جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی جو فالوورز ہیں ان کے لیے بھی سیم ہی بات ہے کہ اب ہم اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مخلص ہیں، مومن ہیں، تو پھر ہم دل و جان سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کیسے مدد کریں گے؟ کہ ہم اللہ کے مددگار ہیں، اللہ کو ہماری مدد نہیں چاہیے، مطلب یہ کہ ہم اپنے عمل سے وہ سب کریں گے اپنے دین کو پھیلانے کے لیے، صرف دین پہ عمل نہیں کرنا، اس کو پھیلانا بھی ہے، اس کو آگے بھی پہنچانا ہے، صرف اور صرف یہ نہیں ہے کہ ہم ہی اچھے بنے، آگے بھی بتانا ہے، لوگوں میں بھی بتانا ہے، رشتہ داروں کو بھی بتانا ہے، دوستوں کو بھی بتانا ہے، بچوں کو بھی بتانا ہے، صرف اپنے تک محدود نہیں رکھنا، ہم نے صرف اور صرف اپنی ذات تک نہیں رکھنا، یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے، اس کو آگے پہنچانا ہمارا فرض عین ہے، تو اس کو بھی ہم نے ذہن میں رکھنا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم اس تمام جو ہمارے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کام لگائے ہیں اور جو ڈیوٹیز لگائی ہیں ہم اس کو پورا کر سکیں تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جنتوں میں ملا سکے، آمین ثم آمین۔ دعا کرتے ہیں وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔